السلام علیکم دوستوں، تم دیکھ رہے ہو اپنا پنجاب ٹی وی، تو میرا میزبان افضال احمد. آئیے ویڈیو شو ماشاء اللہ جناب کے کچن میں بیٹھے اور تازی ماشاء اللہ جناب ڈلیور ہونے والی ہے. سب سے پہلے میرا کیمرہ مین جناب نے بیٹھ دکھائے گا، پھر مزید گل بات کریں گے مالک کے نال. جن ڈیمانڈ کے اندر جی کیمرہ مین سب اعلیٰ کوالٹی کے جانور مل رہے ہیں جناب اپنا پنجاب ٹی وی. دوبارہ جناب دوسرا ڈلیور کرتی بیش بھی نسل کیڑی ہے؟ نسل کیڑی ہے؟ جرسی اور چولستانی. ماشاء اللہ جناب بریڈ ہے، وڈی باڈی کا ماشاء اللہ جناب جانور ہے. دن بیش بھی کنے کو لایا جائے؟ چلا فرا کے جناب تسلی کرانے. لوکیشن جناب تحصیل دیپال پور ڈسٹرکٹ جناب لوکیشن. وڈی باڈی کا ماشاء اللہ جناب جانور ہے. سب سے جڑی اچھی گل ہے کراس بریڈ کا جانور. بیش بیر پچھلے بارے کا کی ملکنگ ریکارڈ رہا؟ 23-24 لیٹر. تھنا شنا دی کلیئر ہے؟ تھنا دی اپنی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہو گیا جی. کراس بریڈ دا ماشاء اللہ جناب جانور. بیش بیر کی ڈیمانڈ کی ہے ویٹ دی؟ پیار محبت دی گل سناؤ. ڈیمانڈ تا اپا کردے پے 5-30. ٹھیک ہے. بران پسند ہے پورے 5 دی گاں دے. پورے 5 محبت پیار ہو جائے گا جی؟ ہو جائے گا. لو جی 5 دی محبت پیار ہو جائے گا. باقی جانور ماشاء اللہ جناب سیل ہو گئے. ایک ہی صرف ویڑی جناب تحفہ آخری رہ گیا. کراس بریڈ کا ماشاء اللہ جناب جانور ہے. جرسی اور چولستانی ماشاء اللہ جناب بریڈ ہے. اے بیک سائڈ جناب بارڈر چیک کریں. منہ جو ماشاء اللہ 6 دان گرنٹی نا جناب. دوسرا بارا جرسی اور چولستانی ماشاء اللہ جناب بریڈ ہے. بنے کا ٹھیک ہے. ٹھل دے بیش بھی تھے اور رابطہ نمبر دسو. جی السلام علیکم. چولستانی ماشاء اللہ جناب بریڈ ہے. بھائی شبیر جناب رابطہ نمبر بھی دے دیتا ہے. کوئی بھی بھائی جناب جانور پرچیز کرنا چاہے جناب اس نمبر سے رابطہ کر سکتا ہے. واٹس ایپ بھی اس نمبر پہ ہے، لوکل نمبر بھی ہے. کراس بریڈ کا ماشاء اللہ جناب جانور ہے. لوکیشن ایک دفعہ دوستوں پھر شیئر کر دیا. تحصیل دیپال پور رشتہ کوکاڑا جناب ساری لوکیشن ہے. اللہ نظر بات تو بچائے. ماشاء اللہ بہت خوبصورت جناب جانور. وڈی باڈی کا ماشاء اللہ جناب جانور ہے جی. ویڈیو جناب پسند آئے ویڈیو نو لائک کرو، دوستوں جناب شیئر ضرور کیتا کرو. ملیں گے جناب ایک اچھی اور لاجواب ویڈیو کے نال. اپنے میزبان افضال احمد کو اجازت.